बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में लड़ाई तो चली थोड़ी देर के लिए, चंद घंटे के लिए लड़ाई चली गुज़िश्ता रात, लेकिन फिर वो ख़त्म हो गई। लड़ाई ख़त्म हो गई, जंगबंदी हो गई। दोनों तरफ से दावे किए जा रहे हैं, दोनों तरफ से बहुत बातचीत की जा रही है, लेकिन इसके असरात बड़े दूर तक जाएंगे। ऐसा नहीं है कि ये मामला यहाँ पे दब जाएगा। ये नहीं होना चाहिए था, ये नामुनासिब है। और दो ब्रदर इस्लामी ममालिक की फ़ौजें आमने सामने आ जाएं और उनके बीच में गोली चल जाए, शेलिंग हो जाए और बहुत सारी जानें चली जाएं, ये नहीं होना चाहिए था, लेकिन ये हुआ है। अब ये हकीकत है और इस हकीकत को हमें तस्लीम करना पड़ेगा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान लड़ाई रुकने के बाद जो है वो आदाद शुमार दिए जा रहे हैं कि हमने इतने मार दिए और हमने इतने मार दिए, ये चल रहा है। मेरे ख्याल में ज़्यादा बड़ी बात यह है कि लड़ाई अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में हुई है और अफगानिस्तान की उस फोर्स ने पाकिस्तान के साथ लड़ाई की है जिस फोर्स को पाकिस्तान ने खुद तरबियत दी थी, पाकिस्तान ने खुद इनको तैयार किया था। ये तालिबान पाकिस्तान की सरजमीन पे बनाए गए हैं, पाकिस्तान के मदारिस में पढ़े हैं और पाकिस्तान की फ़ौज ने इनको तैयार किया है। उस वक्त पाकिस्तान की फ़ौज को रियाल और डॉलर्स मिलते थे और उनके एवज जो है वो पाकिस्तान की हुकूमत, उस वक्त की ज़ियाउल हक साहब का दौर था, तो वो ये खिदमात सर अंजाम देते थे। बहुत सारे जर्नैल जो हैं वो अरबपति बन गए, उनकी औलादें संवर गईं, उनके पास आज भी बेशुमार पैसा है और वो पैसा अफगान वार के दौर में आया था। बेशुमार लोगों ने स्मगलिंग का कारोबार किया और सब ने इस बहती गंगा के अंदर हाथ धोए हैं और अब दोनों ममालिक को एक दूसरे से गिला है, शिकवा है। अफगानिस्तान ने इल्जामात लगाए, पाकिस्तान ने कहा जी कि हमने 200 से जायद वहां पे जो अफगानी है उनकी जानें ले ली हैं और इसमें उन्होंने बताया जी बहुत सारे जो है इससे ज्यादा उनके जख्मी भी हुए हैं, जबकि अफगानिस्तान ने कहा जी नहीं, वो सिर्फ 9 की तादाद है। जबकि अफगानिस्तान ने दावा किया कि पाकिस्तान में 58 फौजी जो है वो शहीद हुए हैं और ISPR ने कहा नहीं जी ये तादाद जो है वो 23 है। अब 29 जख्मियों का भी बताया जा रहा है, जबकि अफगानिस्तान ये नंबर ज्यादा बता रहा है। अब जब भी कभी लड़ाई होती है तो उसके बाद ये नंबर लोग गिनते हैं, एक दूसरे को नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, अपनी अपनी फौज को बूस्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन किसके खिलाफ? पाकिस्तान की फौज को अफगानिस्तान के खिलाफ तैयार करना है या अफगानिस्तान की फौज को पाकिस्तान के खिलाफ तैयार करना है, ये नामुनासिब है। इमरान खान साहब ने इसके बारे में मना भी किया था। वो ये कहते रहे कि अफगानिस्तान के साथ, ईरान के साथ, चाइना के साथ हमारे बेहतरीन ताल्लुकात होने चाहिए, हत्ता कि इंडिया के साथ भी हमारे अच्छे ताल्लुकात होने चाहिए, लेकिन बराबरी की सतह पे होने चाहिए। और तमाम ममालिक के साथ बैठकर जब आप बात करते हैं तो वो पैसा जो आप बंदूकें खरीदने पे और गोलियां बनाने पे और बम खरीदने पे लगाते हैं, वो पैसा आप अपने बच्चों की तालीम के ऊपर लगा सकते हैं, सेहत के ऊपर लगा सकते हैं, आप साइंस के ऊपर लगा सकते हैं, आप तरक्की कर सकते हैं। और इस दौर में जिसकी मईशत बेहतर होगी, जो ज्यादा एजुकेटेड होगा, वही ज्यादा आगे निकलेगा। यूरोप के अंदर आप देख लें, उनके पास वो इस पैमाने पे इस तरह के काम नहीं करते, लेकिन उनका बजट जहां पे इस्तेमाल होता है सारी दुनिया वहां जाना चाहती है। और जब आप माशी तौर पे मजबूत होते हैं तो आप दिफाई नुक्ता नजर से भी बहुत मजबूत हो जाते हैं। जैसे जैसे चाइना की मईशत ऊपर आई है, उसका दिफा नाकाबिले तस्खीर होता चला गया, वो मजीद मजबूत और खुद कफील होते चले गए अपने दिफा के मामलात में। यही रशिया के साथ हुआ, जब उनकी मईशत को चोट लगी तो उनका दिफा भी उस दौर में कमजोर हुआ। तो मईशत जो है वो उसके ऊपर डिपेंडेंसी होती है आपके दिफा की। तो पाकिस्तान को अच्छे ताल्लुकात दुनिया के साथ बनाने चाहिए थे, लेकिन बदकिस्मती से हमारे हमसायों के साथ अच्छे ताल्लुकात नहीं है। अब कतर और सऊदी अरब की जानिब से हुक्म आया, मैं हुक्म इसलिए कह रहा हूं कि उनके कहे को हम हुक्म ही मानते हैं, और उनके हुक्म के बाद जो है वो जंगबंदी हो गई। दोनों ममालिक ने लड़ाई बंद कर दी और अफगानिस्तान ने इसमें पहल की बकौल अफगानिस्तान के। अब सऊदी अरब का और कतर का हुक्म आया कि जी बातचीत करें आप अफगानिस्तान के साथ, और उन्होंने सालसी की पेशकश भी कर दी कि जनाब हम इसके अंदर एक सालिस बन जाते हैं, पाकिस्तान और अफगानिस्तान जो है वो बातचीत करें। अब देखें, अफगानिस्तान के साथ बात करने के लिए भी अगर पाकिस्तान को सालसी चाहिए सऊदी अरब की और कतर की, तो ये पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के ऊपर एक बहुत बड़ा सियाह धब्बा है। ये बड़ी तकलीफ दे बात है। ये चीज तो पाकिस्तान खुद कर सकता है। मैं शहजाद अकबर साहब की एक ट्वीट आपको पढ़ के सुनाता हूं, बल्कि ट्वीट तो नहीं है, उन्होंने ये स्टेटमेंट दिया है, मेरे पास ये मौजूद है। और इसमें शहजाद अकबर साहब ने दावा किया कि पाकिस्तान से एक वफद गया और 2 से 3 हफ्ते पहले, चंद हफ्ते पहले एक वफद पाकिस्तान से जमात इस्लामी के प्रोफेसर इब्राहिम की सरबराही में अफगानिस्तान गया था और एक अनऑफिशियल कैपेसिटी में इन्होंने अफगानिस्तान की हुकूमत से और तालिबान से बातचीत की। तालिबान रहनुमाओं ने 2 साल पुराना अपना मौक़िफ़ दोहरा दिया कि हम तहरीके तालिबान पाकिस्तान को होस्ट के इलाके में आबाद कर देते हैं, लेकिन आपकी फौज इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट के ज़ेरे असर फैसले करती है।
اپنے ملک کے مفاد میں نہیں کرتی. انہوں نے مغرب میں اپنی ریلیونس کے لیے طالبان کے معاملے پر یو ٹرن لیا ہے. یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے پہلے یہ کشمیر میں جہاد کرواتے تھے, پھر مغربی اسٹیبلشمنٹ کے زیر اثر یو ٹرن لے لیا اور پھر پاکستان میں یہ ٹی ٹی پی وغیرہ وجود میں آ گئی. طالبان نے مزید کہا کہ اگر کسی کو لگتا ہے کہ وہ یہاں ہمارے معمولی اختلافات کی بنیاد پر رجیم چینج کروانے کی سوچ رکھتا ہے تو ناممکن ہے کہ آپ اس میں کامیاب ہو سکیں. اب یہ بات جو ہے وہ شہزاد اکبر صاحب نے کہی ہے. دیکھیں, عمران خان صاحب کو آپ کو داد دینی پڑے گی. اس کی ایک وجہ ہے. پہلے تو آپ یہ دیکھیں نا, سعودی عرب نے اور قطر نے کہا کہ آپ بات چیت کریں افغانستان سے. یہی بات آپ کو عمران خان نے کہی تو ڈی جی آئی ایس پی آر اتنے غصے میں تھے کہ جب وہ بول رہے تھے تو ان کے منہ سے جھاگ اڑ رہی تھی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ دہشت گردوں سے مذاکرات کیے جائیں, بات چیت کی جائے. وہ کون ہے جو کہتا ہے کہ بات چیت کرو, ان کے ساتھ جو فتنے ہیں. عمران خان کے بارے میں تو ڈی جی آئی ایس پی آر کو بہت غصہ تھا جب عمران خان نے کہا کہ مذاکرات کی جائے, بات چیت کی جائے. اب وہی بات جو ہے وہ سعودی عرب نے اور قطر نے کی ہے, تو کیا ڈی جی آئی ایس پی آر اسی لیول کا غم و غصہ دکھا سکتے ہیں؟ نہیں. دیکھیں, بات عمران خان نے بھی ٹھیک کی ہے, بات سعودی عرب نے اور قطر نے بھی ٹھیک کی ہے, بات عمان سے بھی جو بات آئی ہے وہ ٹھیک بات آئی ہے. وہ غلط بات نہیں ہے کہ پاکستان کو اور افغانستان کو لڑنا نہیں چاہیے, بات چیت سے مسئلہ حل کرنا چاہیے. بات ان سب نے ایک جیسی کی ہے. معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو بات سے اختلاف نہیں ہے, شخصیت سے اختلاف ہے. سعودی عرب کہے تو ٹھیک ہے, قطر کہے تو ٹھیک ہے, عمران خان کہے تو ہم گالی دیں گے, ہم بدتمیزی کریں گے, کیونکہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ عمران خان کو یا اس کی پارٹی کو یا اس کا نظریے کو فالو کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے, ان سے وہ نفرت کرتے ہیں, اور وہ نفرت ان کے چہرے پہ, ان کے تاثرات میں نظر آتی ہے. عمران خان کو داد اس لیے دینی پڑے گی کہ عمران خان اس لڑائی کو آج سے لگ بھگ 1.5 ماہ پہلے بھانپ چکے تھے. عمران خان صاحب نے پہلے سے یہ بتانا شروع کر دیا تھا کہ پاکستان اور افغانستان کے ساتھ ایک نئی لڑائی شروع کرنے جا رہا ہے, اور یہ پاکستان کی ملٹری قیادت پہ عمران خان صاحب نے الزام لگایا تھا اور براہ راست عاصم منیر صاحب کو کہا تھا کہ یہ امریکہ کی یا مغرب کی خوشنودی کے لیے یہاں افغانستان کے ساتھ جان بوجھ کر حالات خراب کیے جائیں گے اور یہ ایک نئی لڑائی میں جھونکا جائے گا. عمران خان صاحب نے کہا تھا, یہ 4-5 جگہ پہ ان کا سٹیٹمنٹ ہے. مثال کے طور پہ 15 سپتمبر کا آپ عمران خان صاحب کا ٹویٹ اٹھا کر دیکھیں, اس میں انہوں نے یہی سب کچھ بتایا تھا. 17 سپتمبر کا 2 دن بعد کا آپ ٹویٹ اٹھا کر دیکھیں, اس میں بھی عمران خان صاحب نے یہی کہا, اور 24 سپتمبر کو اگین عمران خان صاحب نے یہی بات کہی تھی. تو بار بار عمران خان صاحب یہ بات دہرا رہے تھے کہ یہ وقت آئے گا, اور ہم نے دیکھا کہ وہ وقت آیا بدقسمتی سے. تو اب پاکستان کو یہ چاہیے کہ کچھ بھی کر کے حالات کو نارملائز کریں, افغانستان کے ساتھ بیٹھ کر بات کریں. افغانستان کی جو حکومت ہے وہ بھی کہہ رہی ہے کہ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے, پاکستان کی جانب سے جواب نہیں آیا. تو بیٹھنا چاہیے, بات چیت کرنی چاہیے. کچھ بندے افغانستان کی حکومت مانگ رہی ہے پاکستان سے کہ یہ دہشت گردی کرتے ہیں افغانستان میں, آپ یہ ہمارے حوالے کر دیں. اسی طرح کچھ بندے پاکستان کی حکومت مانگ رہی ہے افغانستان سے کہ یہ پاکستان میں دہشت گردی کرتے ہیں, آپ یہ ہمارے حوالے کر دیں. تو بالکل یہ ہو سکتا ہے, کیوں نہیں ہو سکتا. ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں, قبائلیوں کو ساتھ ملائیں اور اپنی اپنی فورسز کو متحد کریں اور دہشت گردوں کے لیے زمین تنگ کریں, لیکن ایک کنسنسس کے ساتھ, جیسے عمران خان صاحب نے کہا. لیکن اسٹیبلشمنٹ اپنے آپ کو لڑائی کے موڈ سے تو نکالے. اب وہاں پہ ایک وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہونا ہے خیبر پختونخوا میں, اس کو روک کر بیٹھے ہوئے بلا وجہ. وہ کہتے ہیں جی جب تک گورنر استعفیٰ منظور نہیں کرے گا. وہ پیپلز پارٹی نے اپنے وزیر اعلیٰ کو نامزد کر دیا, پیپلز پارٹی نے اپنے وزیر اعلیٰ کا نام دے دیا کہ یہ ہمارا امیدوار ہے. گورنر کہہ رہے ہیں جی ابھی تک تو مجھے استعفیٰ ہی نہیں ملا. اندازہ کیجئے آپ کہ اسی پارٹی کا گورنر کہہ رہا ہے جی میں استعفیٰ منظور نہیں کیا ابھی تک, پہلے کہتا مل گیا, میں دیکھوں گا, پیر کو بتاؤں گا. اگر بھئی نہیں ہے تو پیپلز پارٹی اپنا امیدوار کیوں نامزد کر رہی ہے؟ پیپلز پارٹی کا موقف کوئی اور ہے, گورنر کا موقف کوئی اور ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کے موقف کے ساتھ ایسا لگتا ہے کہ گورنر کھڑے ہیں اور انتظار کر رہے ہیں کہ کیا فیصلہ کرتی ہے اسٹیبلشمنٹ. پاکستان تحریک انصاف کا اس کے اوپر موقف بہت امپورٹنٹ ہے جو آیا اس ساری صورتحال پہ, یہ جو افغانستان اور پاکستان کی ہوئی. اور انہوں نے ایک میٹنگ کی ہے اور تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے انہوں نے اپنا سٹیٹمنٹ جاری کیا, اور اس میں محمود خان اچکزئی تھے, سلمان اکرم راجہ تھے, اسد کیسر تھے, اور مصطفیٰ نواز کھوکھر تھے, محمد زبیر عمر تھے, پھر علامہ احمد اقبال رضوی اور دیگر بہت سارے لوگ اس کے اندر شامل تھے. سب کے نام میں یہاں نہیں لے سکتا, لیکن انہوں نے چند اعلامیے کے اندر چیزیں انہوں نے جاری کر دی ہیں. ایک انہوں نے کہا کہ پاکستان ہمسایہ ملک افغانستان کے ساتھ اچانک ابھرنے والی صورتحال پر برادر ملک سعودی عرب کے موقف کی حمایت کرتا ہے. یہ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان کہہ رہی ہے, جو سعودی عرب نے کہا وہ ٹھیک ہے, اور ہماری تحریک یہ سمجھتی ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان معاملات گفتگو اور افہام و تفہیم سے حل ہونے چاہیے,
اور حکومت سے مطالبہ کرتی ہے کہ خارجی اور خطے کی صورتحال پر فوراً پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن بلا کر قوم کو اعتماد میں لیا جائے۔ نمبر 2، خیبر پختونخوا میں انتقال اقتدار کے جاری آئینی اور قانونی عمل میں وفاقی حکومت اور وفاقی وزراء کی جانب سے مداخلت اور رکاوٹیں، یہ جو ان کے بیانات آ رہے ہیں رکاوٹیں کھڑی کرنے کے، اس میں تشویش کا اظہار کرتی ہے۔ کوئی بھی غیر آئینی قدم صوبے کے مخدوش سیکیورٹی صورتحال کو مزید پیچیدہ بنا دے گا اور کسی بھی غیر آئینی قدم سے پیدا ہونے والی صورتحال کی ذمہ داری وفاقی حکومت پر ہوگی۔ تحریک تحفظ عام پاکستان سمجھتی ہے کہ انتقال اقتدار اور نئے وزیر اعلیٰ کا انتخاب تحریک انصاف کا آئینی اور جمہوری حق ہے اور وفاقی حکومت سے مطالبہ کرتی ہے کہ وہ کسی بھی غیر آئینی قدم اٹھانے سے باز رہے۔ اچھا جی، یہ انہوں نے اور بھی کچھ چیزیں ہیں، لیکن اس میں ایک چیز میں آپ کو اور بتا دوں کہ قبائلی علاقوں میں ہزاروں کی تعداد میں قبائلی نکلے۔ اس سے پہلے مشران نے یہ کہا، قبائلی مشران نے، کہ ہمارا پہلا بچہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بننے جا رہا ہے، ہمارا نوجوان پڑھا لکھا ہے، تو اس کو موقع مل رہا ہے، تو ہمیں موقع مل رہا ہے، ہم اس کو خوشائند قرار دیتے ہیں اور ہم اس کا پورا ساتھ دیں گے۔ پگڑی بھی پہنائی گئی سہیل افریدی کو۔ اب اس کے بعد جو ایک اگلی چیز ہوئی وہ یہ کہ وہاں پہ بہت بڑی تعداد میں قبائلی عوام نکل آئے اور نکل کر انہوں نے احتجاج کیا اور انہوں نے کہا جی فوری طور پہ سہیل افریدی کو وزیر اعلیٰ بنایا جائے، رکاوٹیں دور کی جائیں، اور سہیل افریدی کے حق میں انہوں نے ایک بڑی ریلی بھی نکالی ہے۔ دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے ایک اور بڑا عقل مندی کا کام کیا۔ تحریک انصاف کا وفد تمام سیاسی جماعتوں سے خیبر پختونخوا میں مل رہا ہے تاکہ جو سیاسی پروسیس ہے وہ چل سکے، اور اسٹیبلشمنٹ جو چاہتی ہے کہ کسی طرح سیاسی عمل کو روک کر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا انتخاب جو ہے اس کو گڑمٹ کیا جا سکے، تو انہوں نے فضل الرحمان صاحب سے رابطہ کیا، ANP باچا خان مرکز جا کے وہاں انہیں ملے، نون لیگ کو حتیٰ کہ امیر مقام وغیرہ ان کو جا کر ملے۔ یہ جنید اکبر صاحب اور ان کی ٹیم ایک ہے، وہ یہ سارا کام کر رہے ہیں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لیں اور اسٹیبلشمنٹ کے اس بیانیے کی نفی ہو جائے کہ جناب ہمیں نہیں پسند تو ہم وزیر اعلیٰ نہیں آنے دیں گے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ کی پسند یا ناپسند سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ احمد شریف صاحب کا ایک ووٹ ہے یا 10-15 لوگ ان کے کہنے پہ اور ووٹ ڈال دیں گے، یہ فیصلہ ووٹر کرے گا کہ کون حکومت کرے گا اور کون نہیں کرے گا۔ احمد شریف صاحب آپ نہیں کریں گے، آپ کا کوئی سینئر یا جونیئر آفیسر نہیں کرے گا، یہ فیصلہ جب بھی ہوگا یہ پاکستان کا ووٹر کرے گا۔ 25 کروڑ لوگوں کی اجتماعی شعور کی توہین آپ نہیں کر سکتے چند لوگ ایک بند کمرے میں بیٹھ کے کہ ہم زیادہ عقل مند ہیں، یہ 25 کروڑ بیوقوف ہے۔ ایسا نہیں ہے، یہ بہت سیاڑے لوگ ہیں، بہت سمجھدار لوگ ہیں، ان میں کوئی بھی روٹی کو چوچی نہیں کہتا، انہیں پتہ ہے کہ کس کو لانا ہے اور کس کو نہیں لانا، لہذا بار بار مینڈیٹ کے اوپر ڈاکہ ڈالنا بند کریں۔ میں فوج کو ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں، میرے بھائی ہیں فوجی، بہت سارے میرے رشتہ دار ہیں، دوست احباب ہیں، فوج کے اندر کام کرتے ہیں اور وہ وہاں پہ قربانیاں بھی دیتے ہیں۔ میرے بہت قریبی دوست احباب جو ہے وہ فوج میں شہید بھی ہوئے ہیں، ان کے رشتہ دار بھی شہید ہوئے ہیں، اور ہم نے اس دکھ کو محسوس کیا۔ ہمارے جاننے والے دوست احباب بھی شہید ہوئے ہیں، ہمارے صحافی بھی شہید ہوئے ہیں دہشت گردی کے خلاف لڑائی میں یا دیگر معاملات میں۔ تو میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آپ ایک بات پہ غور کریں، اگر آپ ایک فوجی ہیں تو، کہ جب بھی باہر والا کوئی آپ سے لڑنے آتا ہے تو یہ قوم تمام گلے اور شکوے بھلا کر ایک لمحے میں آپ کا ساتھ دیتی ہے، آپ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے۔ کوئی بندوق لے کے کھڑا ہوتا ہے، کوئی اپنے بیان کے ذریعے کھڑا ہوتا ہے، کوئی اپنی سپورٹ کے ذریعے کھڑا ہوتا ہے۔ کتنے گلے شکوے تکلیفیں سارا کچھ بھلا کے جب بھی کوئی باہر والا آپ کو مارنے آتا ہے یہ آپ کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں کہ نہیں ہم اپنے بچوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اپنے فوجیوں کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ لیکن نا فوج کا، کسی بھی ملک کی فوج ہو، اپنے شہریوں کے ساتھ ایک تو نوکری ہوتی ہے نا، پیسے دیے نوکری کر لی، اس کے علاوہ بھی رشتہ ہوتا ہے نا، احترام کا رشتہ ہوتا ہے، اعتماد کا رشتہ ہوتا ہے، وفا کا رشتہ ہوتا ہے۔ تو پاکستانیوں نے جب بھی کبھی کوئی آفت آئی، کوئی باہر سے کوئی حملہ ہوا، تو پاکستانیوں نے اپنی فوج کے ساتھ وفا نبھائی ہے۔ لیکن ذرا فوج یہ سوچے کہ کیا ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے پاکستانیوں کے ساتھ وفا نبھائی ہے؟ چاہے فاطمہ جناح کا معاملہ ہو، چاہے پاکستان 2 ٹکڑے ہونے کا معاملہ ہو، چاہے بنگلہ دیش الگ ہو جائے، چاہے بھٹو کی پھانسی کا معاملہ ہو، چاہے کسی بھی عوامی لیڈر کا معاملہ ہو، اور آج پھر مینڈیٹ کی توہین کی گئی ہے، یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے کی ہے۔ چند لوگ اپنی نوکری اور اپنے ذاتی فائدے کے لیے یہ گند مارتے ہیں۔ دیکھیے قوم وفا نبھاتی ہے، فوج کو یہ بات سمجھنی پڑے گی، لیکن کیا آپ اس قوم کے ساتھ وفا نبھاتے ہیں؟ ان کے مینڈیٹ پہ توہین کی جاتی ہے، ان کے حق کے اوپر ڈاکہ ڈالا جاتا ہے۔ لڑائی آپ اچھی لڑتے ہیں، وہ بہت اچھی بات ہے، قوم اس میں آپ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، جیسے ہی آپ مشکل میں آتے ہیں قوم آپ کو سپورٹ دیتی ہے، لیکن جب بھی قوم کوئی فیصلہ کرتی ہے آپ اس فیصلے کی توہین کرتے ہیں۔ 4 مرتبہ تو آپ نے اس ملک میں مارشل لاء لگا کے کنٹرول کر لیا ہر چیز کو، عوامی مینڈیٹ کی آپ بار بار توہین کرتے ہیں، عوامی لیڈروں کو آپ جیلوں میں ڈالتے ہیں۔ تو یہ بات انہیں سوچنی چاہیے کہ یہ حرکتیں بند کریں۔ وفا کا جواب جو ہے وفا کے ساتھ دیا جاتا ہے، ایسے نہیں دیا جاتا۔
नाज़रीन, तहरीक लब्बैक के हवाले से मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपके सामने रखना चाहता हूँ, और वो इन्फॉर्मेशन ये है कि हुकूमत की जानिब से उनसे रब्ता किया गया, वो मुरीदके में मौजूद थे, और उन्हें कहा गया जी कि हम मुज़ाकरात करते हैं आपके साथ, कोई बातचीत के जरिए मसले का हल निकालते हैं। तहरीक लब्बैक जो है उनके साथ कोई भी संजीदा बातचीत अब तक नहीं की गई। जब इन्होंने 26वीं आईनी तरमीम पास करवानी थी ना, तो 24 घंटे में 8 मुलाकातें, कभी जरदारी जा रहा है, कभी मोहसिन नकवी जा रहा है, कभी शहबाज शरीफ जा रहा है, कभी ये जा रहा है, कभी वो जा रहा है। सिर्फ एक आईनी तरमीम पास करवाने के लिए इन्होंने 24 घंटों में 8 मुलाकातें की हैं, और हर घंटे के बाद ये पहुंच जाते थे मौलाना साहब के पांव दबाने के लिए। इसी तरह अभी जरदारी साहब ने जरा सी नाराजगी दिखाई तो ये सारे मनाने के लिए पहुंच गए जरदारी साहब के पास। तो जहां इनका जाती सियासी मफाद होता है तो ये एक एक दिन में 10-10 दफा मुज़ाकरात के लिए पहुंच जाते हैं, लेकिन यहां तहरीक लब्बैक के साथ एक मरतबा भी संजीदा मुज़ाकरात नहीं किए गए। तहरीक लब्बैक के लोग कहते हैं कि जब हमने एहतजाज का ऐलान किया तो उसके बाद से लेकर अब तक हमारे साथ कोई संजीदा मुज़ाकरात नहीं किए गए, बल्कि हमारे ऊपर हमला कर दिया गया। अब मामला यह है कि ये हुकूमत दिखाना क्या चाहती है दुनिया को? क्या ये अपना भाव बढ़ा रहे हैं? क्या ये यहां लाशें गिराकर अमेरिका को और मगरिब को पैगाम देना चाहते हैं कि बड़ा मुश्किल है जी, इसराइल को तस्लीम करने के रास्ते में रुकावटें आप देख लीजिए? क्यों लाशें गिराई जा रही हैं? ये अवॉइड किया जा सकता था। मेरी तहरीक लब्बैक के लोगों से बात हुई और क़यादत से बात हुई। उन्होंने कहा जी हम तो बातचीत करने के लिए तैयार हैं, हमसे बात करने के लिए कोई संजीदा बंदा आता ही नहीं है, बल्कि गलत खबरें बार बार चलवाई जाती हैं और हमारे लोग शहीद भी हुए हैं बड़ी तादाद में। तो क्या पाकिस्तान में वाकई इसराइल के खिलाफ एहतजाज करना या फलस्तीन के हक में बात करना ये अब एक ऐसा जुर्म बन गया है जिसकी सजा जो है वो गोली चला के, जेल में डाल के, तकलीफ देकर दी जाएगी? मैं आपको इंफॉर्मेशन देता हूं कि ये तो तय कर लिया इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट ने और हुकूमत ने कि तहरीक लब्बैक को बुरी तरह क्रश करना है। अब तहरीक लब्बैक कोशिश कर रही है कि क्रश होने से पहले कोई मुज़ाकरात वगैरह हो जाए। वो मुज़ाकरात भी उनको नहीं करने दिए जा रहे और उनके साथ कोई संजीदा बातचीत भी नहीं की जा रही, बल्कि ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है। आज नाज़रीन 12 अक्टूबर है। ये दिन मैं आपको याद दिला दूं कि 12 अक्टूबर जो है वो यौम स्याह के तौर पे मुस्लिम लीग नून मनाती थी कि परवेज मुशर्रफ ने नवाज शरीफ के इक़्तिदार का तख्ता उलट दिया था। लोगों ने बड़ी मिठाइयां बांटी थी, यही आदत पड़ी हुई थी एस्टेब्लिशमेंट को। ये तो पहली दफा इमरान खान का तख्ता उल्टा तो लोगों ने मिठाइयां नहीं बांटी, बल्कि लोग गले पड़ गए। तो नवाज शरीफ का तख्ता उल्टा था 12 अक्टूबर 1999 को। नून लीग इसको हमेशा मनाती थी यौम स्याह के तौर पे, लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है गुज़िश्ता चंद सालों से नून लीग इसको यौम स्याह के तौर पे नहीं मना रही, क्योंकि वो जो यौम स्याह मनाते थे ना, वो अब स्याह बूटों को पॉलिश करने की ड्यूटी पे है। लिहाजा 3 साल 3.5 साल हो गए हैं, अब वो बूट पॉलिश करें, बूटों को स्याह चमकाएं या यौम स्याह मनाएं, उन्हें समझ नहीं आ रही। तो बहरहाल वो यौम स्याह जो है वो मलियामेट हो गया, इधर उधर हो गया। नून लीग तो बेचारी अब बयान देने से भी डरती है। नाज़रीन, जो असला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर डाला था ना आज से चंद साल पहले इस मौजूदा रजीम ने, पीडीएम ने, कि जनाब ये इमरान खान साहब के असला मिला है और ये बंदूकें ये पीटीआई से बरामद हुई हैं, वही तस्वीरें उठा के मरियम नवाज ने भी पोस्ट कर दी, वही सारा असला उठा के अब तहरीक लब्बैक पे डाल दिया। अंदाजा करें आप, वही सारा कुछ उठा के तहरीक लब्बैक पे डाल दिया। जुल्म है, फस्तायत है, जबर है, ये नहीं होना चाहिए, किसी के खिलाफ भी हो नहीं होना चाहिए। रियासत को बातचीत के जरिए रास्ते निकालने चाहिए। और देखें, जब कोई आपको चैलेंज करे, रेट ऑफ द गवर्नमेंट को चैलेंज करे और वो एक खास लेवल से आगे जाए, उसकी पॉलिटिकल स्ट्रगल ना हो, कुछ और कर रहा हो, दहशतगर्दी कर रहा हो, बंदूक लेकर आ जाए, बम लेकर आ जाए, तो फिर तो आपको लड़ना पड़ता है। लेकिन जो सियासी लोग होते हैं उनके साथ आप बातचीत करते हैं। तहरीक लब्बैक चाहती है उनके साथ बातचीत हो, लेकिन अब हो नहीं रही। उधर जो आजाद कश्मीर में बातचीत इन्होंने की थी उसको भी नाकाम कर रहे हैं। दूसरी दहशतगर्दी की FIR दर्ज कर दी गई है शौकत नवाज मीर समेत दीगर जो रहनुमा है आजाद कश्मीर के ज्वाइंट एक्शन कमेटी के, उनके ऊपर। और अब लगातार आजाद कश्मीर में वादा खिलाफी की जा रही है। यह है नाज़रीन अब तक की सूरत हाल। बाकी चीजें मैं आपको बताऊंगा अगले वीलॉग में। अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज।